السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے پیارے بھائیوں بہنوں اور حرفن مولا کے چینل والوں، حرفن مولا چینل میں آپ کا بہت بہت خیر مقدم ہے، خوش آمدید ہے۔ دوستو، آج کی ہماری ٹاپک ہے جہانگیر پور رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت۔ جی ہاں دوستو، جہانگیر پیر رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت جو کہ حیدرآباد سے 42 کلومیٹر کی دوری پہ ہے، تو آج ہم زیارت کرتے ہیں حضرت کی۔ جی ہاں دوستو، یہ حضرت کا اندر کا ایریا ہے اور یہ حضرت کی جو دوسری گیٹ ہے، تقریباً لوگ یہ گیٹ سے بہت کم جاتے ہیں، سامنے کی گیٹ سے آتے ہیں۔ یہ میں آپ کو اندر کا ایریا بتا رہا ہوں دوستو، حضرت کے اندر کا ایریا بہت بڑا ہے، یعنی راؤنڈ جو ہے نا، کچھ دکانیں ہیں اور عورتوں کو بیٹھنے کی جگہ بھی ہے ادھر، یعنی یہاں پر لیڈیز کے بیٹھنے کی، خواتین کی جگہ بھی ہے اور پھولوں کی دکانیں ہیں اور جو ہے نا تقریباً بہت سے یعنی دکانیں وغیرہ بھی لگے ہوئے ہیں یہاں پر۔ تو چاروں طرف سے میں آپ کو لے کر بتا رہا ہوں حضرت کے پورا اندر کا ایریا، اس کے بعد ہم زیارت بھی کریں گے دوستو۔ تو پہلے میں آپ کو پورا حضرت کے باہر کا پورا ایریا بتا رہا ہوں، اب یہ ہم اندر آ گئے دوستو، یہ اندر سے میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ دیکھیے دوستو، چلیے دوستو درود پڑھیے اور زیارت کے لیے تیار ہو جائیے۔ یہ دیکھیے دوستو حضرت کی زیارت۔ تو دوستو، آپ کے بھی حق میں دعا کر لیجیے اور میرے بھی حق میں دعا کر دیجیے۔ تو دوستو، ہمارے چینل حرفن مولا کو پلیز آپ شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے دوستو، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے دوستو، تاکہ دوسروں کو بھی حضرت کی زیارت کا موقع ملے، حضرت کی زیارت کا دیدار کا موقع ملے۔ تو ہمارے چینل حرفن مولا کو پلیز آپ زیادہ سے زیادہ شیئر اور سبسکرائب کیجیے دوستو۔ اسی طرح سے ہم اللہ والوں کی زیارت آپ کو بتاتے رہیں گے انشاءاللہ، زیادہ سے زیادہ آپ کو اللہ والوں کی زیارت بتائیں گے۔ ملتے ہیں نئی ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔